الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد بزرگان محترم اور برادران عزیز اللہ نے رمضان کی نعمت عطا فرمائی، روزوں، تراویح، عبادتوں اور دعاؤں کی توفیق عطا فرمائی، پھر عید کی خوشیاں عطا فرمائی. اللہ رب العالمین اپنے بندوں پر مہربان، اپنے بندوں کو خوش دیکھ کر وہ اتنا خوش ہوتا ہے کہ ماں اور باپ بھی اپنے بچے کو خوش ہونے پر اتنے خوش نہیں ہوتے. اللہ رب العالمین رحمان ہے، رحیم. اب دیکھیے رمضان کے روزے رکھوائے اور اس پر انعامات کے بھی اعلان کروائے، کتنے کیسے کیسے بڑے بڑے انعاموں کا اعلان کیا اور پھر فرمائے کہ اب عید مناؤ، اب عید کی خوشیاں مناؤ، آج کے دن روزہ مت رکھنا، آج کھاؤ پیو، خوشیوں سے ملو ایک دوسرے کے ساتھ. بلکہ روزہ رکھنے کو منع کر دیا، ناجائز قرار دی. آج کے عید کا دن خوشیوں کا دن، اور اس کا نام بھی کیا رکھا ہے؟ عید. عید کے عید کہتے ہیں، عید کے معنی ہے ایسی خوشی جو بار بار آتی رہے. تو عید کے اندر جب ہم لفظ عید کہتے ہیں، یہ صرف خوشی کا لفظ نہیں ہے بلکہ ایسی خوشی جو بار بار آتی رہے. اس میں ایک پہلو دعا کا بھی ہے کہ یہ ایسی خوشی ہے جو آئندہ بھی آئے گی اور آتی رہے گی جب تک یہ امت موجود ہے، قیامت جب تک نہیں آتی یہ عید لوٹ لوٹ کر آتی رہے گی. البتہ اس عید میں کوئی ہوگا کوئی نہیں ہوگا، کوئی پہلے جا چکا ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے عید کا دن خوشیوں کا دن عطا پر بنایا. اس میں ہے کہ کھاؤ پیو، آپ اس میں اپنے اہل محبت سے، رشتہ داروں سے ملو جلو، اپنی خوشی کا اظہار کرو، اور جو بہتر سے بہتر کپڑے تمہارے پاس ہوں وہ پہنو. ماں باپ بھی تو اسی سے خوش ہوتے ہیں کہ بچے اچھے سے اچھے کپڑے پہنے. تمہارے پاس جو بہتر سے بہتر کپڑے ہوں وہ پہنو، اور ہاں البتہ اپنے غریب بہن بھائیوں کا لحاظ یہ رکھو کہ عید میں آنے سے بھی پہلے کوشش کرو کہ عید الفطر کا صدقہ ادا ہو جائے، صدقۃ الفطر ادا ہو جائے. اگر پہلے نہیں کیا تو بعد میں کر لیں، تاکہ کم از کم عید کے دن تو غریب آدمیوں کو اپنے روٹی اور کھانے کے لیے ذہنی فکر ان کا ہٹ جائے کہ ان کو معلوم کہ ہمارے پاس کھانے پینے کا سامان ہے. اللہ تعالیٰ نے خوشیوں کا انتظام فرمایا.
اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ روزے دار کو دو خوشیاں ملتی ہیں، ایک خوشی تو افطار کے وقت ملتی ہے، فطر کے وقت ملتی ہے، فطر کے معنی بھی افطار کرنے کے ہیں۔ تو رمضان میں ایک تو روزانہ فطر ہوتا ہے، افطار ہوتا ہے مغرب کے اوپر، اور پھر بڑا افطار ہوتا ہے عید کے دن، اس کو عید الفطر اسی بات سے کہا گیا کہ روزے کو کا افطار مکمل ہو گیا۔ تو ایک خوشی تو فطر کے وقت ملتی ہے، روزہ جب ختم کیا یا مہینہ رمضان کا ختم کیا، وفرحت عند لقاء ربی، اور ایک خوشی اس وقت ملے گی جب وہ روزہ رکھنے والا اپنے رب سے جا کر ملے گا، اپنے پروردگار سے جا کر ملے گا، وہ نوازے گا، اور اس نے پہلے سے اعلان کر رکھا ہے کہ میں ہر ایک نیکی پر بہت بہت ثواب دیتا ہوں، یہاں تک کہ ایک نیکی کا ثواب 700 گنا تک بھی دیتا ہوں سوائے روزے کے، کہ اس کی کوئی حد مقرر ہی نہیں۔ فَإِنَّهُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، کیونکہ وہ میرے لیے رکھا جاتا ہے خالص، اس بات کی جزا میں خود دے دوں گا، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں، بے حساب دوں۔ کتنا انعام ہے اللہ رب العالمین کا اس امت محمدیہ پر بھی، اور اپنے تمام پیروکاروں پر، تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی امتوں پر روزہ فرض رہا ہے۔ تو روزے کو پاکی کا ذریعہ بنا دیا اور مغفرت کا ذریعہ بنا دیا۔ پھر ایک اعلان خوشخبری کا عید کے دن یہ دیا جاتا ہے کہ جب لوگ عید کی نماز میں آتے ہیں، اللہ اکبر، اور اللہ تعالی کے حضور نماز عید ادا کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، تو واپسی کے وقت میں، واپسی سے پہلے اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے پوچھتا ہے، کن فرشتوں سے؟ ان فرشتوں سے جن کو حکم دیا تھا آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ کرنے کا، اور ملائکہ نے یہ کہا، اور جن کو کہا تھا کہ میں اپنا ایک خلیفہ پیدا کرنے والا ہوں جو دنیا میں میری خلافت کرے گا، میری نیابت کرے گا۔ ملائکہ نے کہا تھا کہ ہم تو آپ کی ہر وقت عبادت کرتے رہتے ہیں، کوئی گناہ نہیں کرتے، آپ ایک ایسی مخلوق کو خلیفہ بنا رہے ہیں جو لڑائی جھگڑے کرے گا، فساد پھیلائے گا دنیا میں، اور قتل و غارت گری کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ہمیں معلوم ہے ہم کیوں پیدا کر رہے ہیں، اس کے اندر ہم نے ایک خوبی ایک رکھی ہے، اور وہ یہ کہ اس کو ہم نے ایک اختیار دیا ہے، قوت دی ہے گناہ کرنے کی بھی، عبادت اور فرما برداری کی بھی، نافرمانی کی بھی، فرما برداری کی بھی۔ تم نافرمانی کر ہی نہیں سکتے، فرشتہ نافرمانی نہیں کر سکتا، کر ہی نہیں سکتا، اس بیچارے میں قوت ہی نہیں ہے، وہ تو بالکل تابع فرمان ہی ہے، اس کے اندر اپنا ارادہ کہ اپنی مرضی سے جو چاہے کر لے یہ نہیں ہے، بلکہ وہ تو بس اللہ تعالی کے احکام کی پابندی ہی کرتا ہے، تو وہ تو گناہ کرنے پر قادر ہی نہیں ہے۔ یہ مخلوق ایسی پیدا کی حضرت آدم علیہ السلام کے ذریعے سے کہ اس کو طاقت دی عبادت اور فرما برداری کی بھی، اور طاقت دی گناہوں کی بھی، بڑے بڑے گناہوں کی بھی، اور بتا دیا کہ فرما برداری کرو گے تو جنت ہے اور نافرمانی کرو گے تو جہنم ہے، شیطان کا راستہ ہے، یہ آدم کا راستہ ہے، یہ شیطان ابلیس کا راستہ ہے۔ تو ان ملائکہ کو جن کو تعجب ہو رہا تھا کہ ایک ایسی مخلوق کو خلیفہ بنایا جا رہا ہے جو دنیا میں فساد پھیلائے گی،
ان ملائکہ کو حکم, ان کو خطاب کر کے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس وقت, کب؟ جب عید کے اجتماع میں روزہ رکھنے والے پھر آ کے عید کی نماز میں آتے ہیں اور جانے لگتے ہیں دعائیں کر کے, تو فرشتوں سے کہتے ہیں کہ اے میرے فرشتوں, اے میرے ملائکہ, یہ تو بتاؤ اس مزدور کی اجرت کیا ہے, اجر کیا ہے اس کا جو اپنی ذمہ داری پوری ادا کر دے, اپنا فریضہ پورا ادا کر دے. فرشتوں سے فرشتے کہتے ہیں کہ یا ربنا اس کا اجر تو یہ ہے کہ اس کو پورا پورا معاوضہ دیا جائے. تو فرمایا کہ دیکھو آج یہ سارے کے سارے روزے رکھنے کے بعد میرے پاس آئے ہیں اپنی گناہوں کی مغفرت مانگنے کے لیے اور دعائیں کرنے کے لیے, بس آج میں ان کی ساری دعائیں قبول کروں گا. اور پھر اللہ تعالی بندوں کی طرف خطاب کر کے کہتا ہے جو ہمیں کان سے سنائی نہیں دیتے لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صادق المصدوق نے ہمیں وہ پیغام پہنچا دیا کہ ہر عید پر یہ پیغام دیا جاتا ہے اللہ تعالی کی طرف سے. روزے دار بھائیوں کو جو نماز عید کے لیے آئے ہیں کہ میں ارجعوا مغفورا لکم قد غفرت لکم وقد بدلت سیئاتکم حسنات, میں نے سارے تمہارے گناہ معاف کر دیے اور تمہارے جو گناہ تھے ان کو بھی نیکیوں سے بدل دیا. صرف یہی نہیں کہ گناہ معاف کر دیے بلکہ گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا, جو نیکیاں نہیں بھی کی تھیں ان گناہوں کو نیکی بنا دیا. کیسا بڑا انعام ہے, کتنی بڑی خوشیاں ہیں. الحمد چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ جب واپس جاتے ہیں یہ نماز پڑھ عید کی نماز سے تو اس حالت میں واپس جاتے ہیں کہ بخشے جا چکے ہوتے, ان کا گناہ معاف ہو چکے ہوتے. اللہ رب العالمین کا کرم ہے, اس نے یہ انعامات ہم کو عطا فرمائے. اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور قانون یہ بنایا رب کریم نے, اللہ تعالیٰ کو شکر بہت پسند ہے, شکر بہت پسند ہے, شکر بہت پسند ہے, اتنا پسند ہے کہ کتنی کتابیں نازل کی اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام علیہم السلام پر, پچھلے انبیاء کرام پر, اور صحیفے بھی نازل کیے, آخر میں قرآن کریم نازل کیا تاردار دو عالم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم پر. یہ قرآن تمام کتابوں سے بڑھ کر بطور معجزے کے قیامت تک باقی رکھا جا رہا ہے, ایک ایک حرف محفوظ ہے. قیامت تک پچھلی جو کتابیں آئی تھیں وہ قیامت تک محفوظ رہنے کے لیے نہیں آئی تھی, ایک وقتی ضرورت پوری کرنے کے لیے, اس امت کی ہدایت کے لیے آئی تھی. اس امت کا زمانہ گزر گیا, وہ کتاب کا زمانہ بھی اس پر اس کی جگہ دوسری کتاب آ گئی, پھر تیسری کتاب آ گئی. جو قرآن ایسا ہے کہ اس کے بعد کوئی اور کتاب آنے والی نہیں ہے, اس نبی پر آئی ہے جس کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے. یہ قیامت تک رہنے والی کتاب ہے, سب سے عظیم کتاب ہے. اس کتاب کو شروع کیا کہاں سے؟ سورہ فاتحہ سے. اور سورہ فاتحہ کو شروع کیا کون سے لفظ سے؟ الحمدللہ, الحمدللہ سے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, یہ شکر ہے. تو آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ رب العالمین کو شکر کتنا پسند ہے. ان تمام کتابوں میں اعظم عظیم ترین کتاب جو عظیم ترین رسول پر نازل ہوئی, اس کا جو سب سے پہلا جملہ ہے الحمدللہ ہے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے. قیامت میں, قیامت کے بعد جب جنت میں جنتی چلے جائیں گے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو پہنچا دے, اللہ تعالیٰ پہنچا دے بغیر حساب کتاب کے, پہنچا دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے وہاں نہ نماز ہوگی, نہ روزہ ہوگا, نہ حج ہوگا, نہ زکوٰۃ, نہ عمرہ.
کوئی عبادت نہیں ہوگی، عیش ہی عیش ہوگی، لذتیں ہی لذتیں ہوں گی، ایسی ایسی عجیب و غریب لذتیں ہوں گی کہ کبھی آدمی نے خواب میں بھی نہیں دیکھی ہوں گی. اس وقت کوئی عبادت نہیں ہوگی، لیکن ہر سانس، جس طرح ہمارا سانس غیر اختیاری طور پر چلتا رہتا، ہم ارادہ بھی نہیں کرتے، سانس چلتا رہتا ہے، اسی طریقے سے ان جنتیوں کے منہ سے حمد نکلتی رہے گی، شکر نکلتا رہے گا. تو اللہ تعالیٰ کو شکر اتنا پسند ہے کہ جب ساری عبادتیں ختم ہو جائیں گی، شکر وہاں بھی برقرار رہے گا. اور فرمایا کہ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرے شکر کرو گے تو میں اور دوں، میں اور دوں. اللہ رب العالمین نے یہ عید کی خوشیاں ہم کو عطا فرمائی، اس کا شکر ادا کریں، اور جب شکر ادا کریں گے تو اور خوشیاں ملیں گی، ان کا ادا کریں گے اور خوشیاں ملیں گی، ان خوشیوں کا شکر ادا کریں گے اور خوشیاں ملیں گی. اگر آپ خوشیوں پر خوشیاں چاہتے ہیں تو اس کی عادت ڈال لیجئے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہیں. ہمارے شیخ حضرت ڈاکٹر عبدالعزیز صاحب عارفی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا ایک بڑا آسان نسخہ بتلایا شکر کرنے کا، وہ یہ کہ صبح سے لے کر شام تک ہماری اور آپ کی زندگی میں بہت ساری چیزیں آپ کی مرضی کے اور ہماری مرضی کے مطابق ہو جاتی ہیں، بہت ساری ہو جاتی. ہم سویرے اٹھنا چاہ رہے تھے، وقت پر آنکھ کھل گئی، مرضی کے مطابق کام ہو گیا، تو کہہ دو الحمدللہ، اللہ آپ کا شکر. کوئی وقت خرچ ہوا، کوئی محنت لگی، کوئی پیسہ خرچ ہوا، ارے عبادت انہی عظیم الشان کے جو اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے، سب سے زیادہ پسند ہے، تمام ذکروں میں سب سے زیادہ پسند اللہ تعالیٰ کو اللہ کا شکر ہے. آپ کو ناشتے میں ناشتہ مرضی کے مطابق وقت پر مل گیا، الحمدللہ. آفس جا رہے ہیں، ٹریفک میں خطرہ تھا کہ پتہ نہیں دیر لگ جائے گی نہیں ہو جائے گی، راستہ صحیح مل گیا، آسانی سے مل گیا، الحمدللہ. غرض صبح سے دکان پر پہنچے، آفس میں پہنچے، جو کام آپ کرنا چاہتے تھے وہ کام ٹھیک ہو گیا، الحمدللہ. کوئی نعمت یاد آ گئی کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں نعمت مجھے دی ہے، اس پہ بھی کہہ دو الحمدللہ. اس کی عادت ڈال لو کہ اللہ کی نعمتیں جو جو ہوتی جائیں اور جو جو یاد آتی جائیں ان پر الحمدللہ کہہ دیا کرو. ہمارے شیخ فرمایا کرتے تھے کہ میاں اس کا انتظار مت کیا کرو کہ اللہ میاں سے دعائیں کریں گے اس وقت جب وضو کر کے بیٹھیں گے، قبلہ روح ہو کر بیٹھیں گے یا مسجد میں جائیں گے. نہیں، اپنے اللہ میاں سے، اپنے اللہ میاں سے، یہ الفاظ بولتے تھے ہمارے، اپنے اللہ میاں سے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے چپکے چپکے باتیں کرتے رہا کر، یہی ہیں وہ چپکے چپکے باتیں. یا اللہ آپ کا شکر، اگر کسی کو الحمدللہ یاد نہیں اپنی زبان میں کہتے یا اللہ آپ کا شکر، یا اللہ آپ کا شکر، اللہم لک الحمد و لک الشکر. آپ ذرا کر کے تو دیکھیں، زندگی خوشگوار ہوتی چلی جائے گی، آسان ہوتی چلی جائے گی، نعمتوں میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا، نعمتوں میں کمی نہیں ہوگی. تو اللہ رب العالمین نے یہ عید کی خوشیاں ہم کو عطا فرمائی، اللہ کا شکر ادا کیا جائے. یا اللہ آپ کا شکر ہے، آپ نے عافیت کے ساتھ ہم کو عید عطا فرما دی. بہت سارے گھروں میں تو حادثات بھی پیش آ گئے، عید کے دن بھی آ گئے، عید سے ذرا پہلے بھی آ گئے، کسی کا انتقال ہو گیا، کوئی سخت بیمار ہو گیا، کوئی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی اسپتال میں داخل ہو گیا. لیکن جن جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے مصیبتوں سے بچائے رکھا ان پر اس کا شکر ہے، اور جن پر کوئی تکلیف آئی ان پر اس بات کا شکر ہے کہ اس سے بڑی تکلیف نہیں آئی، اس سے بڑی بھی تو آ سکتی تھی. اللہ تعالیٰ کا شکر ہر حالت میں کرنا چاہیے، نعمتوں میں اضافہ ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ عید عطا فرما. ایک بات یاد رکھیں کہ شکر کا ایک بنیادی تقاضا یہ ہے اور بنیادی حصہ یہ ہے کہ اللہ نے جو نعمت عطا کی ہے اس کو اس کی نافرمانی میں اس کے خلاف استعمال نہ کیا. ہمیں اللہ نے خوشیاں دی،
راحت دی، مسرتیں دی، ان خوشیوں کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال نہ کرو، اللہ کے خلاف استعمال نہ کرو، ایسی تقریبات منعقد نہ کریں جن سے رب نے روکا ہے، ایسی تفریحیں نہ کریں جو ناجائز کاموں پر مشتمل ہو، جائز تفریح بھی تو بہت ہیں، بے شمار ہیں، ان سے ان تفریحوں سے خوش ہوتا ہے آپ کا رب، ہمارا رب، جائز تفریحیں کیجئے، بہت تفریحیں ہیں، تو ناجائز تفریحات میں اپنے آپ کو نہ لگاؤ، ورنہ یہ ناشکری ہوگی رحمان کی، اس کے عطیوں کی ناشکری ہوگی، اور یہ ویسے بھی رذالت کی بات ہے کہ کوئی محسن کوئی چیز دے تمہیں اور پھر اسے کو اسی کے خلاف استعمال کرو، رضا پرلے درجے کی رذالت ہے، اللہ رب العالمین نے جو نعمت دی، پیسے دیے، وقت دیا، خوشیاں دی، صحت دی، ان کو اللہ کے ناراضگی میں استعمال نہ کرو، جائز راستے بھی بے شمار ہیں، ان کے اندر استعمال کرو، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، ان کے ساتھ ملاقاتیں کرو، ان کے ساتھ تفریحیں کرو، ہنسو بولو، اور بہت سارے کام ہیں، بیوی بچوں کے ساتھ اپنی خوشیاں مناؤ، کھاؤ پیو، پہنو اچھے سے اچھا پہنو، اللہ نے جیسا دے رکھا پہنو، بے شمار تفریح آپ کر سکتے ہیں جائز حدود میں، تو بھائی ایک شکر کا تقاضا ہی ہے، کسی کا ایک پہلو اور وہ یہ کہ ابھی ابھی آپ نے رمضان میں پاکی حاصل کی ہے، شاید 30 دن کے روزے رکھے، مشقت کی، صبر سے کام لیا، رمضان کا مہینہ صبر کا مہینہ ہے، نیند پر بھی صبر کرنا پڑتا ہے، پیاس پر بھی، بھوک پر بھی، جن سے خواہشات پر بھی، اپنے اوقات پر بھی، صبر سے کام لیا، اللہ نے پھر عید کی خوشیوں میں آپ کو خوشخبری بھی سنا دی کہ میں نے تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دیا، اب کپڑے بالکل دھلے دھلے پہنے ہوئے ہیں آپ نے، آپ اپنا جسم پاک کر چکے ہیں گناہوں سے، جب گناہوں سے آدمی اپنے گناہوں کو معاف کرا چکا ہے تو یہ ایسا نہیں ہے جیسے آپ نے آج نئے کپڑے پہنے، عید کے دن جو آپ نے کپڑے پہنے تقویٰ کے کپڑے تھے، اس کپڑوں کو داغدار نہ ہونے، جب آپ اچھے کپڑے پہنتے ہیں تازے دھلے ہوئے تو کوشش کرتے ہیں کہ اس کے اوپر دھبا نہ لگے، چھوٹی سی چھینٹ بھی نہ پڑے، داغدار ہو جائے گا، تو ابھی ابھی ہمارے اللہ ہمیں اللہ نے گناہوں سے پاک کیا ہے، صاف کیا ہے، صاف ستھرے ہیں، تو اب اس پاکی کو صفائی کو باقی رہنے دیں، تقویٰ کی صفائی ہے یہ، اپنے آپ گناہوں سے بچائے رکھیں، زبان سے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچا رہا تھا رمضان میں، اب بھی بچائے رکھیں، کانوں کو بچائے رکھا تھا اب بھی بچائے رکھیں، ہاتھوں کو گناہوں سے بچا رکھا تھا اب بھی بچائے رکھیں، کھانے میں، پینے میں، نیند میں، سونے میں، آرام میں بچائے رکھیں، نماز نیند پر قابو تھا رمضان میں، زیادہ مجاہدہ تھا، لیکن ایک چھوٹا سا مجاہدہ اب بھی ہے کہ فجر کی نماز کو قضا نہ ہونے دیں، نماز مرد مسجد میں آ کر جماعت سے ادا کریں، عورتیں اپنے گھروں میں صحیح وقت پر ادا کر لیں، باقی دن آرام کے، تو اس کا اہتمام کیا جائے آج کل خاص طور سے کہ گناہوں سے بچنے کا خاص اہتمام ہے، اسی طریقے سے کیسی کیسی حکمتیں ہیں تعلیمات اسلام میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال کان کصیام الدہر، جس شخص نے روزے کے رمضان کے روزے رکھے اس کے بعد پھر 6 روزے اور شوال کے مہینے میں رکھ لیے، یہ کوئی ضروری نہیں کہ عید کے فوراً بعد ہی ہوں، پورے مہینے میں 6 روزے ہو جائیں، چاہے مسلسل ہوں، مہینے کے آخر میں ہوں، بیچ میں ہوں، یا عید کے فوراً بعد ہوں، مسلسل ہوں یا ایک آج رکھ لیا ایک بعد میں رکھ لیا، پورے مہینے میں 6 روزے کر لیے کسی نے، تو وہ ایسا ہو جائے گا جیسا کہ اس نے ہمیشہ روزے رکھے،
جو شخص کی عادت ڈال لے کہ شوال میں بھی 6 روزے رکھ لیا کرے تو ایسا ہو جائے گا جیسے اس نے پوری عمر روزے رکھے. کیوں؟ اس واسطے کہ 30 رمضان 30 دن 30 روزے تو رمضان کے ہو گئے, اور ہر عبادت کا ثواب کم از کم 10 گنا ہوتا ہے, تو 30 کو 10 سے ضرب دے لیجئے کتنے ہو گئے, 300 ہو گئے, 300 روزے تو یہی ہو گئے, باقی بچے 300 روزے ہو گئے کتنے ہو گئے, 300 روزے ہو گئے, 10 مہینے کے ہو گئے یہ, باقی بچے 2 مہینے کے روزے, وہ 6 روزے شوال میں رکھ لو, ہر روزے کا ثواب 10 گنا, 6 کو 10 سے ضرب دے لو کتنے ہو گئے, 60 ہو گئے, 60 دن 2 مہینے, تو پورے سال کے روزوں کی برابر ہو جاتا ہے آدمی اگر شوال کے اندر بھی 6 روزے رکھ لے. یہ واجب تو نہیں ہے, سنت مؤکدہ بھی نہیں ہے, اگر کوئی نہ رکھے تو گناہ بھی نہیں ہے, لیکن ثواب کتنا بڑا ہے. اور پھر ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اب جو تقویٰ رمضان میں سکھایا روزے نے ہم کو, گناہوں سے بچنا سکھایا, تو اس کی مشق ایک دم سے ختم نہ ہو جائے بلکہ 6 روزے اور رکھے, تو یہ بھی ہم کو اس تقویٰ کی یاد دلاتا رہے اور اس تقویٰ کی عادت کو تازہ کرتا جائے. اس سلسلے میں ہمارا مشورہ یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کے لیے تو ہے ہی جن کے ذمے روزے فرض باقی نہیں ہیں, پورے روزے فرض جو تھے ان کے ذمے جب سے وہ بالغ ہوئے تھے, اس وقت جتنے روزے ان کے ذمے ہوئے تھے وہ سب روزے رکھ لیے, وہ تو اب یہ نفلی روزے رکھیں گے اور اس کی اجر و ثواب ہے ہی, لیکن اس کا یہ اجر و ثواب ہے ہی, لیکن اگر کسی کے ذمے رمضان کے روزے رہ گئے ہوں سفر کی وجہ سے, یا خدا نخواستہ بیماری کی وجہ سے, یا خدا نخواستہ غفلت اور سستی کی وجہ سے, اور خواتین کے روزے رہ جاتے ہیں بعض اوقات اپنے شرعی عذر کی وجہ سے, تو پھر ہمارا مشورہ یہ ہے کہ وہ شوال میں اپنے فرض روزوں کی قضا پہلے کریں, فرض روزوں کی قضا سے فارغ ہو جائیں تو پھر نفلی روزوں کی طرف آئیں, کیونکہ نفلی روزہ نہ رکھا تو کوئی گناہ نہیں اور فرض رہ گئے تو معاوضہ ہے, پکڑ ہے, تو فرض روزوں کی کوشش کرنی چاہیے. جن کے دن میں قضا روزے ہیں وہ قضا کا اہتمام کریں, عورتیں اور مرد, اور اس میں شوال کے مہینے میں کوشش کریں, چلائیں نہیں, تو یہ نہ سوچے کہ تو پورا سال پڑا کل کو رکھ لیں گے پرسوں کو رکھ لیں گے, یہ شیطان اسی طریقے سے بہلاتا رہے گا اور یہ روزے باقی رہ جائیں گے, کچھ نہیں پتا کہ کب ملک الموت آ جائے اور لے جائے اور ہمارے ذمے کوئی روزہ باقی رہ جائے. معاوضہ ہو سوال سلام سوال ہو کہ تمہیں کتنے روزے تمہارے ذمے باقی ہیں, اس کی تیاری کر. اور بھائی ایک بات میں اور کہنا چاہ رہا ہوں, آخری جمعہ کو میں نے کچھ بات کہی تھی, ہمارے بہت سارے بھائی اور بہت سارے بیٹے ہماری شامت اعمال کی وجہ سے ہماری مسجدوں سے دور ہیں, رمضان میں بھی دور رہے اب بھی دور ہیں, بری بری عادتوں میں پڑ گئے ہیں, بری صحبتوں سے برے دوستوں نے ان کو دوسرے غلط راستے پر ڈال دیا اور شیطان نے ان کو اور بیقا پھلا کر تباہی کے راستے پر ڈالا ہوا ہے. یہاں تک کہ یہ بہت سارے ہمارے نوجوان نشے کے بھی عادی ہو گئے, حلال حرام کی تمیز بھی نہ رہی, روزے بھی چھوٹ گئے, نمازیں بھی چھوٹ گئیں, بلکہ چوری ڈکیتی اور اللہ پناہ میں رکھ کے قتل و غارت گری, دہشت گردی اور تخریب کاری جیسے کاموں میں شیطان نے ان کو لگا دیا. کیونکہ یہ کام تو نفرت والے ہیں ہی, لیکن یاد رکھیں یہ کام نفرت والے ہیں لیکن وہ ہمارے بھائی اور بیٹے نفرت والے نہیں, قابل نفرت نہیں ہیں, وہ قابل رحم ہیں, ان سے نفرت نہ کرو, ان پر رحم کرو, ان کے لیے دعا کرو, ان کو محبت سے پیار سے سمجھاؤ, لعنت ملامت نہ کرو, اس سے ان کا اور دل ٹوٹ جائے گا, ان کو مایوس نہ کرو اللہ کی رحمت سے, ان کو بتاؤ کہ توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہیں, بڑے سے بڑے گناہ کا
گناہ سے بھی توبہ کر لے تو آدمی معاف اللہ تعالیٰ کے ہاں معافی ہو جاتی ہے. تو یاد رکھیے کہ ان گناہوں سے تو نفرت کیجئے آپ. چوری ہے، ڈکیتی ہے، حرام خوری ہے، نماز نہ پڑھنا، روزہ نہ رکھنا، مسجدوں میں نہ آنا، قتل و غارت گری کرنا، یہ تو بلا شبہ قابل نفرت ہیں، حرام ہیں، شیطان کے کام ہیں، بدترین گناہوں میں سے یہ گناہ ہیں. لیکن یاد رکھیے ہمارے جو بیٹے اور بھائی ان گناہوں میں مبتلا ہو گئے ہیں وہ قابل نفرت نہیں ہیں. ان سے نفرت نہ کیجئے، ان سے ان پر رحم کیجئے. اور رحم کے دو طریقے ہیں، ایک یہ کہ ان کے لیے آپ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا کرو کہ یا اللہ ہماری ان بھائیوں اور بیٹوں کو جہنم کی اس آگ سے بچا لیجئے جس راستے پر شیطان نے ان کو ڈال دیا ہے. نوجوان ہیں، اس عمری کم عمری میں، نافہمی میں، شیطان کے بہکائے میں آ گئے ہیں، یا اللہ ان کو شیطان کے چنگل سے نکال دے، ان کو معاف کر دے، توبہ کی توفیق دے دے. اور آپ سوچیں بھی تو صحیح، وہ خود میرا خطاب اب ان بھائیوں سے اور بیٹوں سے جو بیچارے اس مصیبت میں مبتلا ہو گئے، ذرا وہ سوچے تو صحیح کہ کیا ان کو زندگی کا مزہ آ رہا ہے؟ نہ گھر کا چین، نہ باہر کی عزت، نہ آزادی، نہ راحت، نہ خوشیاں، ہر وقت خوف کے پکڑے جائیں گے. اور اللہ کا آخر ضمیر بھی تو ملامت کرتا ہے، دل بھی تو دکھتا ہے گناہ کر کے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں. کوئی راحت کی زندگی تو وہ نہیں گزار رہے ہیں، تکلیف اور مصیبت کی زندگی گزار رہے ہیں. تو اس واسطے ہماری دعا بھی ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس مصیبت کی زندگی سے نکال لے، خوشیوں کی زندگی ان کو عطا فرما دے، مسلمانوں والی زندگی عطا فرما دے. شیطان کے نے جن راستوں پر ان کو ڈال دیا، اللہ تعالیٰ ان شیطان کے ان چنگلوں سے ان کو نکال دے. یہ ہمارے بیٹے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، غلطی ہو ہی جایا کرتی ہے، اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھول رکھے ہیں، اب بھی آ جائیں، توبہ کر لیں. بڑے سے بڑا کافر، بڑے سے بڑا مشرک توبہ کر لے تو اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. تو کیا یہ ایمان والے ہمارے بھائی اور ہمارے بیٹے توبہ کریں گے تو کیا ان کی توبہ معاف نہیں قبول نہیں ہوگی؟ سب سے پہلے قبول ہوگی انشاءاللہ. اللہ والوں سے رابطہ کریں، بزرگوں سے ملیں اور ان سے پوچھیں کہ ہم توبہ کس طرح کریں. توبہ کا آسان طریقہ ہے، عزم کر لیں، پکا ارادہ کر لیں کہ آئندہ یہ کام گناہ نہیں کریں گے، اللہ کے سامنے شرمندہ ہو کر پکا عزم کر لیں کہ نہیں کریں گے، اللہ کے سامنے شرمندہ ہو جائے، توبہ ہو گئی. اچھا، کسی بزرگ کے پاس جا کر یہ بھی بتانے کی ضرورت نہیں کہ میں نے کیا جرم کیا. آدمی کوئی شرم آتی ہے، میں نے کسی کا قتل کیا ہے، کسی کو شراب پی ہے، پھوک گنا کی حرام کاری کی ہے، یہ بھی بتانے کی ضرورت نہیں. کسی بزرگ سے، کسی اللہ والے سے پوچھ لیں کہ مجھ سے بڑے گناہ ہو گئے، مجھے معافی کا طریقہ بتا دیں. تو توبہ کا آسان طریقہ تو میں نے بتا ہی دیا ہے، مزید بہتر یہ کہ دو رکعت صلاۃ و توبہ کی بھی پڑھ لیں اللہ کے سامنے. اگر نماز پڑھنی نہیں آتی تو کھڑے ہو جائیں ایسے ہی، اور اللہ اللہ کر کے، لا الہ الا اللہ پڑھ پڑھ کے رکوع سجدے کر کے سلام پھیر دے اور توبہ کر لیں گے. اللہ ہم واپس آ گئے، ہمیں مسلمانوں والی زندگی عطا فرما دیجئے، اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں سچا امتی بنا دیجئے. اللہ کے فضل و کرم سے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، دھل جائیں گے، زندگی کارآمد ہو جائے گی، ہمارے شہر کا امن و امان بحال ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو اپنی اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.